ایک بدو بدو کافر گزرا میرے نبی کی مجلس لگی ہوئی ہے. ایک جانور ہوتا ہے گھروں میں چھپ کے لیے آپ نے دیکھی, اس کو آپ 20 گنا بڑا کرو تو اس کو اردو میں گوہ کہتے ہیں. آپ سمجھتے ہوں کہ گوہ اتنا بڑا جانور ہوتا ہے, بدصورت ہوتا ہے, وہ دیکھ کے بھی اس کو خوف آتا ہے, کراہیت آتی ہے. زمانہ جاہلیت میں عرب اس کو کھاتے تھے, شکار کرتے تھے, کھاتے تھے, پکاتے تھے. ایک گوہ کو شکار کر کے اور رسی سے لٹکا کر گزر رہا ہے سامنے مجلس. بھائی یہ کون ہے؟ کہنے والے نے کہا یہ وہ ہے جو کہتا ہے میں نبی ہوں. تو اس نے اپنے اونٹنی کو موڑا اور اس سے اترا, کہنے لگا تو ہے جو کہتا ہے میں نبی ہوں؟ آپ نے کہا ہاں میں ہوں جو میں کہتا ہوں میں نبی ہوں. تو وہ کچھ نہیں بولا, پیچھے مڑا, وہ گوہ کو رسی سے باندھا تھا اس کو کھولا اور یوں آپ کے سامنے پھینکا. وہ تو ڈیڈ باڈی تھی, یوں پھینکا, کہنے لگا لا اومن او یومن احاد الدب, یہ گوہ اگر تجھے کہے کہ تو نبی ہے تو مانوں گا ورنہ نہیں مانوں گا. تو آکڑ تے کھلو ہو گیا, بے مویا تا بندہ نہیں بولیں دا تے جانور کی تو بولنا ہے. اور وہ یوں پڑی ہوئی, آپ مسکر آ رہے اور گوہ پڑی ہوئی مردہ. تو آپ نے کہا یا عذاب یا عذاب اے گوہ. اب وہ بدو بھی دیکھ رہا ہے بھئی یہ کی ہو گیا, یہ میت نو صدی جانتا ہے. یا عذاب, تو وہ یوں پڑی ہوئی تھی, اس کی گردن ہوتی نہیں, چھوٹی ہوتی, اندر ہی گھسی. تو اس نے ایسے آنکھیں کھولی, آنکھیں کھولی اس مردہ نے ڈیڈ باڈی نے آنکھیں کھولی. پھر اپنے پاؤں کا سہارا لے کر سینہ یوں اٹھایا, مردہ تو انسان نہیں بولتا, بولتا ہے تو اپنی آواز نکالتا ہے. اب سننا یہ کیا کہنے لگی ہے, لبیک وسعدیک یا زین من وافا یوم القیامہ. اللہ اکبر, کیا کہتی ہے؟ گوہ گوہ مردہ کیا کہتی ہے؟ عربی میں لبیک حاضر یا رسول اللہ, وسعدیک میری خوشبختی یا رسول اللہ کہ دو جہان کا سردار مجھے بلا رہا ہے, میں حاضر یا رسول اللہ, میں حاضر یا رسول اللہ, میرے بھاگ جاگ اٹھے, میری خوش قسمتی یا رسول اللہ. آگے سنو, اس نے آپ کو ٹائٹل کیا دیا, یا رسول اللہ نہیں کہا, اوئے ہوئے ہوئے ہو, کیا آپ کہا یا زین من وافا یوم القیامہ. قیامت کا دن بہت خوفناک اللہ نے بتایا ہے, قیامت کا دن اللہ نے قرآن میں بہت وساعت ادھا و امر, اللہ نے قیامت کے دن کو بہت خوفناک کر کے بتایا ہے اور ہیبت ناک کر کے بتایا. یوم یجعل الولدان شیبا اذا زلزلت الارض زلزالها اذا السماء انفطرت و اذا الكواكب انتثرت اذا الشمس قورت و اذا النجوم انكدرت اذا السماء انشقت و اذنت لربها و حقت فاذا نفخ في الصور نفخة واحدة و حملت الارض والجبال فدكتا دكة واحدة. قیامت, اس کی سننا میری بہنوں, میرے بھائیوں سننا, وہ کہنے لگی لبیک یا رسول اللہ, حاضر وسعدیک یا رسول اللہ, میں خوش قسمت کہ مجھے کون بلا رہا ہے, یا زین من وافا یوم القیامہ. قیامت کا دن بہت خوفناک ہے, پر جس کے وہاں ہونے کی وجہ سے قیامت کا دن بھی خوبصورت ہو جائے گا. اللہ اکبر, میرے پاس ایک کتاب ہے, اس میں میرے نبی کے 1177 نام لکھے ہوئے ہیں, صفاتی نام. آپ کا ذاتی نام تو دو ہے, محمد احمد, محمد احمد, دونوں اللہ نے قرآن میں ذکر فرمائے ہیں. صفاتی نام 1177, سب سے خوبصورت یہ نام ہے اس میں. اے وہ ہستی, اے وہ ذات جو قیامت کے دن کو خوبصورت بنا دے گی, جن کی وجہ سے قیامت کا دن خوبصورت ہو جائے گا. سبحان اللہ, آپ نے فرمایا ایک گو سے بات ہو, یہ گو بات کر رہی یوں ایسے سینہ تان کے اور اتنی خوبصورت آواز ہے کہ جیسے میری مائک پہ آواز گونج رہی ہے, گو کی آواز گونج رہی ہے. آپ نے فرمایا من تعبد
کون ہے تیرا اللہ کس کی بندگی کرتی ہے تو اس نے کہا من فی السماء عرشه وفی الارض سلطانه وفی البحر سبیله وفی الجنة رحمته وفی النار عقابه میں اس کی بندگی کرتی ہوں جس کا عرش آسمانوں پر جس کی سلطنت زمینوں پر جس کے راستے سمندر میں جس کی رحمت جنت میں جس کا عذاب جہنم میں تو میں اگلی اب سنیے گا من انا میں کون ہوں سبحان اللہ من انا آپ نے کہا میں کون ہوں اب بدو کی آنکھیں پھٹ رہی ہوں لبھی اے کی بڑی ہے تب بندہ چھوڑے جانور بول پہ آئے آپ نے فرمایا من انا اب وہ کیا کہتی ہے سنو وہ کہتی ہے انت رسول رب العالمین آپ رب العالمین کے رسول ہیں اور اس کو بھی پتا ہے کہ یہ آدھی بات کر رہی ہوں اس کو بھی پتا ہے یہ آدھی بات ہے آپ رب العالمین کے رسول ہیں یہ ابھی آدھی بات ہے اگلی سنو کہتی ہے وَخَاتَمُ النَّبِيِّينَ اور آپ آخری نبی ہیں آپ کے بعد کوئی نبی نہیں ہے سبحان ایک گوہ کو پتا ہے کہ ان کے بعد کوئی نبی نہیں کتنوں کو شیطان نے گمراہ کر دیا جھوٹے نبیوں کے پیچھے چلا کے اور وہ گوہ مری ہوئی زندہ ہو کر کہہ رہی ہے آپ رب العالمین کے رسول ہیں اور آپ کے بعد کوئی نبی نہیں ہے آپ آخری نبی ہیں تو اگلی سنو آگے اس نے فتویٰ دیا قد افلح من صدقك وقد خاب من كذبك جو آپ کی مانے گا وہ کامیاب جو آپ کی ٹھکرائے گا وہ ذلیل و خوار و ہلاک برباد آپ نے فرمایا ہاں بھائی ہن دس کی صلاح ہے وہ پہلے جو یوں کھڑا تھا پھر یوں ہو گیا کہنے لگا ہن تو منیوں بغیر چارہ ہی کوئی نہیں تو تو میت بلوا لئی ان پیچھے کی رہ گیا یہ میرے نبی کی نسل یہ میرے نبی کا مرتبہ یہ میرے نبی کا خاندان یہ میرے نبی کی ہستی حیثیت وعسو الی الاسود والاحمر ہر کالے گورے کا میں نبی ہوں میں جنات کے نبی کالے گورے کے نبی مشرق مغرب کے نبی شمال جنوب کے نبی سبحان اللہ